بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، آج جو آپ کو میں اماں بتانے جا رہی ہوں، صرف تین مرتبہ سورہ فاتحہ اور بیچ میں 101 مرتبہ آپ یہ تسبیح پڑھ لیں. یا اللہ، یا رزاق، یا فتح، یا اللہ، یا رزاق، یا فتح. یقین مانے کہ اللہ پاک رزق اور دولت کے ہر دروازے کو کھول دیں گے اور بے شمار آپ کے پاس رزق آئے گا. لیکن سب سے پہلے تین مرتبہ سورہ فاتحہ، پھر یہ 101 مرتبہ تسبیح پڑھیں، اور اس کے بعد پھر تین مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کے، دروشی پڑھ کے اللہ پاک سے سجدے میں جا کر دعا کریں. جو بہت جن کو گھر میں پریشانی ہے یا جن کو ضرورت ہے، ضرور کریں. ایک میری بہن ہے، بہت پریشان ہے، تو میری دعا ہے کہ اللہ پاک ان کی جو ہے ہر مشکل کو آسان کرے. بہت دور سے وہ مجھ سے ملتی ہیں یا بات کرتی ہیں، مجھے بہت خوشی ہے کہ بس میں جاتی ہوں کہ میری بہن کو اللہ پاک رزق پہ اتنا عطا فرمائے کہ کبھی بھی رزق کی کوئی کمی نہ ہو. اور مجھے بہت خوشی ہے کہ انہوں نے ہمارے مدرسے کے لیے بھی بہت زیادہ محنت کی ہے اور اپنا ہدیہ ہمارے مدرسے کو دیا ہے. بہت خوشی کی بات ہے. اللہ پاک ان کو اور توفیق دے، اللہ پاک ہمت دے، اور اللہ پاک ان کی جتنی بھی پریشانیاں ختم کر دیں. مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ اتنی دور سے آئے. اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.